قصبہ ترال سے 7 کلومیٹر کی دوری پر پونزوں کے ایک گاؤں میں غریب طبقے سے تعلق رکھنے والی 14 سالہ خوشنما پیدائش سے ہی 70% جسمانی طور موزور ہے۔ دون رتن اس ٹھیک دہ رت بعض اس اور یہ ماس نش تک گئی امس لارن سٹاٹ پہ کھڑ اس واپس تو تب ووت امس علاج گڈنیت نیس نی ڈاکٹر مناسس نش عمرس نش تک امس دون امس گھس لارن سٹاٹ پہ نی ڈاکٹر ناستیس نش اس پہ اٹھن رتن تہد علاج چلو اٹھ رت بعد گئی امس اد لارن کنٹرول تب پہ ووت اس علاج چلان پیوان پکن موزور گو خاندار موزور گو سان دہس موزور مے پیوان ڈیور آن سوت نیو پکان کھلائی چلائت کھور ستی فون گھر اگر کتابن لیکھی یہ لکھان کھورو ستی ات سی مومٹ کر فون گھن امس چالو یہ لگ فون ستی تو کتابن ستی کر یہ ڈاٹا ترا یل نیٹ تلان اہن حظ اہسو دور کت آنا اس کا تمہ سات امس فون نزدیک یہ کر فون بیس فونس پہ ہے کال کر رلائے کھورو ستی کر فون اس دپو یہ خوشنما کر فون یہ گرے کھسن خبر خوری اہن حظ امس پی سور آپر چائے پیال تہ پیان آپر بت مل تہ پیان آپر پنہ اتھ یہ مومٹ کر سورے پی دوا تہ پی ترا چونکہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی جانب سے خوشنما کو کبھی کبھی ماہانہ 400 روپے رقم بطور ڈسیبلڈ فنڈ ملتی ہے جس سے خوشنما کے ادویات کا خرچہ بھی پورا نہیں ہوتا۔ اس لیے گزارش کر گورمنٹ اگر اس کی مدد وتہ کرے تو دوا روپیے 4 ہتھ تران تک کتا دوا یہ امس 2 شتن ہفتس دوا اہم گورمنٹس اگر یہ بچہ یتس بچس گھس آن علو پہن زیادہ پہن ساس ست اندے امس کی ٹور ہتس ست اندے امس کی تھی تم تمن بچن ہند تاقی کت یوت بچہ سانی ہون حقت اس یت بچہ پالان کھنے تلن کھنے تراؤن ون تیس صحتہ پانس تہ پان تہ ڈبینتی اہن حظ ون مجھ دہ کھو دہ روزان ہی دہ کھو دہ انسان پتھے گھان بروٹ نیوان کی ون حس گورمنٹس کر اپیل اگر تھی نمن بچن ہرو سی تہذی مہربانی ہم ناظرین سے گزارش کرنا چاہتے ہیں اگر واقعی میں آپ خوشنما کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے ہوئے نمبر 01933241251 ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر پلوامہ کو کال کریں اور ان کو اس بات سے آگاہ کریں۔ کشمیر انہرڈ سے میں جہانہ مکرو ترال پلوامہ سے۔